أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے خوشحالی لانے والی سات چیزیں نمبر ایک قرآن کی تلاوت نمبر دو نماز کی پابندی نمبر تین اللہ پاک کا شکر ادا کرنا نمبر چار مجبور کی مدد کرنا نمبر پانچ گناہوں سے توبہ کرنا نمبر چھ عزیزوں سے اچھا سلوک روا رکھنا نمبر سات صبح کے وقت سورۃ یاسین اور شام کے وقت سورۃ واقعہ کی تلاوت حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں اپنے دن کا آغاز صدقہ دینے سے شروع کرو اس دن تمہاری کوئی دعا رد نہیں جائے گی